दरिया सतलुज में बेमुहार बोझे बस्तियां बहा ले गई हैं। बुरेवाला में माली नुकसान के साथ जानी नुकसान भी जारी। जमनेरा पतन के इलाके मोजा जोदेका में 8 साला बच्चा सैलाब की नजर। मकामी अफराद ने बच्चे की लाश निकाल ली। हिफाजती बंद टूटने से दर्जनों बस्तियां ज़ेर-ए-आब। साहूका बस्ती भटियां, मुराद अली बस्ती मीरन शाह, मोजा सुल्देरा बस्ती काई पानी की नजर। रेस्क्यू टीमें इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ। अहले इलाका की महफूज मकामात पर मुंतकिली जारी है। रेस्क्यू टीमें इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ हैं। आपको बता रहे हैं कि दरियाए सतलुज में बेमुहार मौजें बस्तियां बहा ले गईं। बुरेवाला में माली नुकसान के साथ जानी नुकसान भी जारी है। जुमलेरा पतन के इलाके मोजा जोदेका में 8 साला बच्चा सैलाब की नजर हो गया। मुकामी अफराद ने बच्चे की लाश निकाल ली। हिफाजती बंद टूटने से दर्जनों बस्तियां ज़ेर-ए-आब आ गईं। साहूका बस्ती भटियां, मुराद अली बस्ती मीरन शाह, मोजा सुल्देरा बस्ती काई पानी की नजर हो गईं। रेस्क्यू टीमें इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ है। अहले इलाका की महफूज मकामात पर मुंतकिली भी जारी है। इस हवाले से तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा रोही काशिफ चौधरी से। जी बताइएगा इस अफसोसनाक वाक़े के हवाले से। जी बिल्कुल, ये बहावल नगर का इलाका है मोजा जोदेगा। ये जमलेरा पतन के करीब है। जी बस्ती है बस्ती मर्जे की। यहाँ पर 8 साला बच्चा जो है काफी पानी में डूबकर जाँ बहक हो गया है। मुकामी अफराद ने बच्चे की लाश को तलाश करके जो है वो तलाश की है और जैसे ही बच्चे की लाश जो है वो घर पहुंची है, घर में जो है कहराम बर्पा हो गया है। तमाम इलाका जो है वो शोकबार है इस बच्चे की हलाकत पर। दूसरी जानब अगर बात की जाए सैलाब की तबाहकारियाँ की तो जानी नुकसान के साथ नुकसान भी जारी है। जमलेरा के इलाका गसीरा के करीब जो है वो साहूका का एक बंद था जो हिफाजती बंद बनाया गया था, वो टूट गया, जिसके बायस जो है वो साहूका के इलाका में की तरफ जो है वो पानी का रुख हो गया, जिसके बाद जो मुतअद्दिद बस्तियाँ जिनमें मोजा भटियाँ शामिल है, इसके साथ साथ मोजा साहूका की बस्तियाँ शामिल हैं, वो ज़ेर-ए-आब आ चुकी हैं। दूसरी जानब रेस्क्यू 1112 की जानब से जो मुतासरा ख़ानदानों को वहाँ से रेस्क्यू किया जा रहा है और मकामी अफराद की नकल मकानी भी यहाँ से जारी है। ज़िला इंतज़ामिया की जानब से जो मुतासरा ख़ानदानों के लिए रिलीफ कैंप भी कायम कर दिया गया है, जिसमें मेडिकल रेस्क्यू की टीमें और महकमा लाइफ स्टॉक, महकमा डिफेंस और इसके साथ साथ जो है वो DPO बिहाड़ी की हदायत पर मुतासरा लाभज़दा इलाकों में पुलिस की जानब से जो है गश्त भी बढ़ा दी गई है ताकि लोगों को जानी और माली नुकसान उसकी से बचाया जा सके और जान और माल की हिफाजत भी की जा सके। इस हवाले से दूसरी जानब अगर बात की जाए तो गुज़िश्ता 2 रोज़ से जो है वो पानी का जो बहाव जो है उसमें शदीद इजाफा भी देखने को मिल रहा है। गुज़िश्ता रोज़ जो है वो मोजा दुल्ला अकोगा के करीब जो है वो बंद टूटा था। रात के जो है वो मोजा जोदेगा के करीब जो है वो बंद टूटा था, जिसके बाद जो है वो मुतअद्दिद बस्तियाँ जो है ज़ेर-ए-आब आई थी और सैकड़ों एकड़ जो रकबा है जहाँ पर खड़ी फसलें थी काश्तकारों की वो मुतासर हुई हैं, जिनमें तिल, मकई और जानवरों के चारा समेत जो है वो ये फसलें शामिल हैं। इसमें धान की फसल भी शामिल है। ये तमाम फसलें जो हैं वो इस वक्त जो है वो तबाह हो चुकी हैं। अहले इलाका का वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी से ये मुतालबा है कि उनके नुकसान का जो अज़ाला किया जाए। जी नुकसान का अज़ाला किया जाए। काशिफ चौधरी हमें आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। कोटछुटा में मानसून की पहली बारिश ने म्यूनिसिपल कमेटी का नाकिस कारकर्दगी का पोल भी खोल दिया है। निकासी आब का मुनासिब इंतजाम न होने से शहर भर की गलियों में बारिश का पानी जमा हो गया है। बारिश के बाद मेन मार्केट में कारोबारी जिंदगी मफलूज होकर रह गए, जबकि आमतोरफ्त में भी शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना रहा है। तफसीलात के लिए देखिए राना मोहम्मद सलीम की रिपोर्ट। कोटछुटा में मानसून की पहली बारिश एक तरफ गर्मी से सताए शहरियों के चेहरे खुशी से खिल उठे तो दूसरी जानिब निकासी आब के नाकिस इंतजामात ने शहरियों को परेशान कर दिया। शहर का मेन डिस्पोजल बंद होने से चौधरी मंजूर मार्केट, मंदिर वाली गली समेत कई इलाकों में पानी जमा हो गया, जिससे न सिर्फ शहरियों को मुश्किलात का सामना रहा बल्कि कारोबार जिंदगी भी मफलूज हो गया। निकासी आब के नाकिस इंतजामात पर शहरियों का कहना था कि बारिश के बाद कई दिन तक पानी जमा रहता है। बिजली बंद होने की सूरत में डिस्पोजल चलाने का कोई मुतबादिल इंतजाम नहीं। 22 साल से दरीना मसला है,
یہ جب بھی بارش ہوتی ہے ہمارے ساتھ یہی مسائل ہوتے ہیں. ہماری دکانیں بوسیدہ ہو چکی ہیں، مکان بوسیدہ ہو چکے ہیں. آئے دن یہی مسئلہ رہتا ہے. جب شکایت کرتے ہیں حکام کو، واٹر سپلائی والوں کو، تو وہ کہتے ہیں ہمارا جنریٹر خراب ہے، بجلی نہیں ہے، فلاں نہیں ہے، فلاں نہیں ہے. 4 دن یہاں پر پانی نہیں نکلتا. مین مارکیٹ میں بارش کا پانی جمع ہونے سے تاجر بھی پریشان دکھائی دیے. ان کا کہنا تھا کہ بارش کا پانی جمع ہونے سے مارکیٹ میں کوئی گاہک نہیں آتا، جس سے معاشی نقصان ہوتا ہے. پریشانی یہ اس لیے تھوڑا سے بارش میں ہو جاتا ہے نا تو پورا کڑ چٹے کا پانی یہاں جگہ پہ کٹا ہو جاتا ہے. ہم نے صبح دکانیں کھلا ہوا ہے، ابھی تک جو ہے نا کوئی گاہک بھی نہیں آتے. پریشانی یہ ابھی دیکھو پانی کا حال دیکھو، پورا کڑ چٹے کا پانی یہاں کٹا ہو جاتا ہے. انتظامیہ سے ہماری اپیل ہے خدا کے لیے اس پانی کا راستہ بناؤ، یہ پانی یہاں سے نکال دو. شہریوں اور تاجروں نے انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ بارشوں کے موسم میں نکاسی آب کے انتظامات کو بہتر بنایا جائے. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ رانا محمد سلیم، روہی، کوٹ چھٹا. روڈ پکا میں موسلادھار بارش سے جل تھل ایک ہو گیا. نشیبی علاقے زیرآب، شہریوں کو پریشانی کا سامنا ہے. مزید بتا رہے ہیں عاشر حسین قریشی. جی بالکل، موسم کی رنگینی کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ جب بھبس اور گرمی کا موسم ہو اور اس موسم میں بارش برسے تو وہ رحمت بن کر ثابت ہوتی ہے. جی ہاں، کروڑ پکا میں گزشتہ کئی روز سے شدید گرمی اور حبس کی وجہ سے شہری شدید پریشان تھے، لیکن صبح سے ہی جو ہے آسمان پر کالے بادل بنے ہوئے تھے اور بارش برسی ہے. تو بارش کی شدید ہونے کی وجہ سے جو شہر میں جل تھل جو ہے وہ ایک ہو گیا ہے. پانی زیادہ ہونے کی وجہ سے مختلف جو شاہراہیں ہیں وہاں پر پانی ندی نالوں کا منظر پیش کر رہا ہے، جس کی وجہ سے جہاں پر دکانداروں کو شدید مشکلات ہیں، وہیں پر آنے جانے والے جو شہری ہیں ان کو بھی شدید مشکلات پیش آ رہی ہیں. اگر بات کی جائے فصلوں کی تو ظاہری جو ماہرین ہیں ان کا کہنا ہے کہ بارش زیادہ آنے کی وجہ سے جو کپاس کی فصل ہے اس کو شدید نقصان جو ہے وہ پیش آ سکتا ہے، کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ اگر بارش زیادہ ہے تو فوری طور پر جو ہے وہ بارش کا پانی جو ہے وہ کسانوں کو چاہیے کہ اپنے کھیتوں سے نکالیں تاکہ فصل جو ہے وہ بہتر ہو سکے. اگر محکمہ موسمیات کی بات کی جائے تو محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ اگلے 24 گھنٹوں کے دوران مزید شدید بارش کا امکان ہے اور مزید بارش آ سکتی ہے، جس کی وجہ سے کسانوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی فصلوں کا خیال کریں اور اسی طرح انتظامیہ کو بھی چاہیے کہ شہر میں جو شدید بارش ہونے کی وجہ سے شہریوں کو آمد و رفت میں شدید مشکلات ہے تو فوری طور پر نکاسی آب کا مسئلہ حل کیا جائے. جی یہاں بات کریں بہاولپور میں کالی گھٹاؤں کا راج. ہلکی بوندا باندی کے بعد ٹھنڈی ہواؤں نے گرم موسم اور حبس کی چھٹی کرا دی. موسم خوشگوار ہو گیا ہے. موسم کے حوالے سے مزید تفصیلات بتا رہے ہیں طاہر جویا. بالکل جی، بات کریں نوابوں کے شہر بہاولپور کے موسم کی تو موسم جو ہے وہ بہت خوبصورت اور سہانا ہو چکا ہے. اس وقت ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں. مانسون کی جو کالی گھٹائیں ہیں وہ اس وقت شہر پر بسیرا کیے ہوئے ہیں اور ساتھ ساتھ اگر ہم درجہ حرارت کی بات کریں تو وہ بھی کافی حد تک کم ہو گیا ہے. آج جو دن کے وقت ہم نے دیکھا کہ بہاولپور میں جو حبس کا سلسلہ تھا اور گرمی کا سلسلہ تھا وہ کافی حد تک بڑھ گیا تھا اور اچانک ہی جو تیز ہوائیں ہیں، آندھی آئی، اس کے بعد جو کالی گھٹائیں ہیں وہ چھائیں ہیں. اس کے بعد بہاولپور کا جو موسم ہے وہ یکدم بدل گیا ہے. اس وقت بھی 10 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں. ساتھ ساتھ بوندا باندی کا سلسلہ بھی شروع ہے جو ابھی تک فی الحال تھما ہوا، لیکن محسوس یہی ہوتا ہے کہ جو کالی گھٹائیں جس طرح سے چھائی ہوئی ہیں، جس طرح سے بادلوں کا بسیرا ہے، لگتا یہ ہے کہ بہاولپور میں تھوڑی دیر بعد جو موسلادھار بارش ہے وہ دوبارہ سے ہونے کا امکان ہے. ساتھ ساتھ اگر ہم درجہ حرارت کی بات کریں تو بہاولپور میں بڑھتا ہوا جو درجہ حرارت تھا وہ اب کافی حد تک کم ہو گیا. اس وقت 30 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے. تھوڑی دیر قبل یہی درجہ حرارت جو تھا وہ 40 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. تو جو شہری ہیں وہ بھی موسم کو لے کر کافی انجوائے کر رہے ہیں. بچے بھی باہر نکلے ہوئے سڑکوں پر انجوائے کرتے دکھا رہے ہیں. اور ساتھ ساتھ جو محکمہ موسمیات ہے اس کی پریڈکشن کے مطابق بھی بہاولپور میں آئندہ 2 سے 3 روز کے دوران جو بارش کا سلسلہ ہے وہ وقفے سے جاری رہے گا اور بہاولپور کا جو موسم ہے وہ کافی خوبصورت اور سہانا ہونے جا رہا ہے. اور ساتھ ساتھ جو اگر ہم ٹیمپریچر کے ساتھ ساتھ اگر ہم ایئر کوالٹی انڈیکس کی بات کریں تو بارش کے بعد وہ بھی کافی بہتر ہو گیا ہے. 120 صبح ریکارڈ کیا گیا تھا جو کہ کم ہو کر 70 اب ریکارڈ کیا گیا. اور بہاولپور کا جو نمبر ہے فضائی آلودگی میں وہ بھی کافی کم ہو گیا ہے. اور بہاولپور میں کافی جو پہلے زیادہ تھا اب کم ہو گیا. ساتھ ساتھ اگر ہم شہریوں کی بات کریں تو بہاولپور کے جو شہری تھے وہ کافی گرمی سے تنگ تھے. حبس کا سلسلہ تھا اور کافی عرصے سے جاری تھا. تو بہاولپور کے شہریوں کا بھی یہی کہنا ہے کہ بہاولپور جو موسم ہے وہ کافی جو ہے خوبصورت ہو گیا ہے. عموماً یہاں پر گرمی ہوتی ہے، جولائی کا مہینہ جو ہوتا ہے وہ گرم ترین ہوتا ہے اور یہاں پر جو شہری ہیں اس موسم کو لے کر بھی کافی انجوائے کرتے دکھائی دے رہے ہیں، مختلف خوابوں کا رخ کرتے دکھائی دے رہے ہیں. اور محکمہ موسمیات کا بھی یہی کہنا ہے کہ بہاولپور میں آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران جو موسم اس سے خوشگوار رہے گا اور جو بارش کا سلسلہ ہے وقفے سے جاری رہے گا. جی آگے بڑھتے ہوئے بات کریں گے سونے کی بڑھتی قیمتوں کے حوالے سے. ملتان میں سونے کی قیمت میں اضافہ، گزشتہ 24 گھنٹوں میں 6,500 روپے تک کا اضافہ ہوا ہے. مزید جانیں گے ابراہیم خان سے. بتائیے گا ابراہیم.
جی بالکل، سونے کی قیمت میں اضافے کا سلسلہ برقرار ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں سونے کی فی تولہ قیمت میں 6,500 روپے تک کا اضافہ ہوا ہے، جبکہ گزشتہ 48 گھنٹوں میں سونے کی فی تولہ قیمت میں 12 سے 12,500 روپے تک کا اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ اضافے کے بعد اب سونے کی 24 کیرات سونے کی فی تولہ قیمت، جو کہ اضافے سے قبل 2,20,000 روپے تھی، اب اضافے کے بعد 2,26,500 روپے ہو گئی ہے۔ اسی طرح سے 22 کیرات سونے کی فی تولہ قیمت اضافے کے بعد اب 2,07,600 روپے ہو گئی ہے۔ مارکیٹ میں فی گرام قیمت کے حوالے سے بات کریں تو 24 کیرات سونے کی مارکیٹ میں فی گرام قیمت اس وقت اضافے کے بعد اب 19,400 روپے ہو گئی ہے، جبکہ 22 کیرات سونے کی فی گرام قیمت اضافے کے بعد اب 17,700 روپے تک جا پہنچی ہے۔ جی ابراہیم، بہت شکریہ آپ کا۔ ایک جانب سونا تو دوسری جانب چینی۔ ہول سیل مارکیٹ غلہ منڈی میں چینی کی قیمت میں ہوشربا اضافہ۔ غلہ منڈی میں 100 کلو گرام چینی کے ریٹ میں 600 روپے کا اضافہ۔ چینی کا 100 کلو گرام کا ریٹ 13,400 روپے کا ہو گیا ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے فراز رمضان سے۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں جنوبی پنجاب کی سب سے بڑی ہول سیل مارکیٹ غلہ منڈی میں۔ غلہ منڈی میں اشیاء خوردنوش کی قیمتوں کی بات کی جائے تو اشیاء خوردنوش کی قیمتیں جو ہے وہ آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ اگر اسی کے ساتھ ساتھ چینی کی بات کی جائے تو چینی جو ہے اس کی قیمت ایک دفعہ پھر سے سر اٹھانے لگی ہے۔ چینی کی ریٹ میں جو ہے وہ 100 کلو گرام کے ریٹ میں 600 روپے کا اضافہ دیکھنے میں ملا ہے۔ چینی کا 100 کلو گرام کا جو ریٹ ہے وہ 12,800 روپے سے بڑھ کر جو ہے وہ 13,400 روپے اس وقت ہول سیل مارکیٹ غلہ منڈی میں فروخت کی جا رہا ہے۔ اگر اسی کے ساتھ ساتھ 50 کلو گرام کی بات کی جائے تو چینی کا جو 50 کلو گرام کا ریٹ ہے وہ 6,700 روپے اس وقت 50 کلو گرام کا تھیلا غلہ منڈی میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ اگر اسی کے ساتھ ساتھ فی کلو کے حساب کی بات کی جائے تو چینی اس وقت ہول سیل مارکیٹ میں 134 روپے فی کلو ہول سیل مارکیٹ میں فروخت کی جا رہی ہے۔ بات کرنے کے لیے غلہ منڈی کے مین گیٹ کے چیئرمین حاجی حیدر عالم قریشی صاحب وہ ہمارے ہمراہ موجود ہیں۔ سب بتائیے گا، چینی جو ہے وہ رکنے کا نام نہیں لے رہی، کبھی کم ہو جاتی ہے، کبھی زیادہ ہو جاتی ہے، کبھی اس میں مندا آ جاتا ہے، کبھی تیزی آ جاتی ہے۔ آج جو ہے وہ چینی 600 روپے مہنگی ہوئی ہے، اس پر کیا کہنا چاہیں گے؟ چینی کا ریٹ جو ہے نا بھائی جان، یہ مل اونر جو ہے نا، اگر چینی وافر دیتے ہیں غلہ منڈی والوں کو تو چینی کا ریٹ کم ہو جائے گا۔ یہ جو فیکٹری اونر ہیں یہ چینی اتنی مارکیٹ میں دیتے ہیں تاکہ شارٹنگ رہے، اس کی وجہ سے ریٹ اپ رہیں۔ اگر مل اونر چینی کو وافر دیں گے تو چینی کا ریٹ منڈی میں کم ہو جائے گا۔ انہیں کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اس وقت ہول سیل مارکیٹ میں جو ہے وہ چینی کی جو آمد ہے وہ کم ہو رہی ہے، جس کے باعث جو ہے وہ چینی جو ہے اتنے مہنگے داموں فروخت کی جا رہی ہے۔ اگر ان کی جانب سے مزید بات کی جائے تو ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے جو اسٹاکی ہیں ان پر جو ہے وہ چھاپے ڈالے تاکہ چینی کی جو قیمتیں ہیں وہ کم ہو سکیں۔ اور دوسری جانب اگر بات کی جائے تو اس وقت ہول سیل مارکیٹ میں چینی 135 روپے کلو، جبکہ اوپن مارکیٹ میں چینی جو ہے وہ کہیں 140 روپے، کہیں 145 روپے تو کہیں 150 روپے فی کلو فروخت ہو رہی ہے۔ جی ملتان میں 9 مئی کو توڑ پھوڑ اور سرکاری املاک جلانے کا معاملہ۔ سابق وفاقی وزیر مملکت ملک عامر ڈوگر کی ضمانت منظور کر لی گئی۔ جوڈیشل مجسٹریٹ نے ملک عامر ڈوگر کی ضمانت بعد از گرفتاری منظور کر لی۔ ملک عامر ڈوگر پر درج مقدمے میں فرد جرم عائد ہو چکی ہے۔ ملک عامر ڈوگر پر کارکنوں کو اکسانے کا الزام عائد ہے۔ ملک عامر ڈوگر کی ضمانت منظور ہونے پر رہائی کا حکم جاری کر دیا گیا۔ ملتان میں 9 مئی واقعے پر سابق وفاقی وزیر مملکت ملک عامر ڈوگر کی ضمانت منظور۔ جوڈیشل مجسٹریٹ نے ملک عامر ڈوگر کی ضمانت بعد از گرفتاری منظور کر لی ہے۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد بات کریں محرم الحرام کا آغاز۔ ملتان کے تمام تھیٹرز اور سنیما گھروں کو بند کر دیا گیا ہے۔ اے سی ہیڈ کوارٹر آفتاب ڈوگر نے روہی سے خصوصی گفتگو میں کہا، محرم الحرام کا احترام ہم سب پر فرض ہے۔ اسی حوالے سے مزید جانیں گے وسیم شہزاد سے۔ جی وسیم، آگاہ کریں۔ جی بالکل، محرم الحرام کے احترام اور تقدس میں بات کرتے چلیں اگر ملتان شہر کے تمام تھیٹرز اور سینما گھروں کی، تو تمام تھیٹرز اور سینما گھر جو ہے وہ محرم الحرام کے احترام میں جو ہے وہ بند کر دیے گئے ہیں۔ اس پر بات کرنے کے لیے اے سی ہیڈ کوارٹر آفتاب ڈوگر جو ہیں وہ ہمارے ہمراہ موجود ہیں۔ آپ سبھی کیا کہیں گے اس حوالے سے، کیونکہ محرم الحرام کا تقدس ہر مسلمان کے اوپر جو ہے وہ فرض بھی ہوتا ہے، اور ظاہری بات ہے آپ تمام اس طرح کے ڈپارٹمنٹ شوبز کو بھی دیکھ رہے ہیں تو آپ مکمل طور پہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کیے گئے ہیں، کیا کہیں گے سوال؟ مسلمانوں کے لیے خاص طور پہ محرم کا مہینہ بہت تقدس کا حامل ہے، اور یہ ہر مسلمان کے لیے خاص طور پہ اس مہینے کا تقدس ہمیں ہر حال میں بحال رکھنا ہوتا ہے۔ اور انشاءاللہ ملتان کے جو تھیٹر ہیں ان میں بھی یہ چیز پہلے ہی ہم نے
जारी कर दिए हैं, फरमान हिदायत जारी कर दी है कि ये मुहर्रम का चांद नज़र आते यकम मुहर्रम से ये अपने खेल जो हैं बंद कर देंगे और मुहर्रम का जो एहतराम है वो हर हाल में मलहूज़ ख़ातर रहे और इसमें बिल्कुल कोई रू रियायत की गुंजाइश नहीं होगी और इंशाअल्लाह इस पे अमल भी कराया जाएगा कि मुहर्रम का जो एहतराम है वो कायम रहे। बिल्कुल मुहर्रमुल हराम के एहतराम को मलहूज़ खातिर रखते हुए ज़िली इंतज़ामिया की जानिब से जो तैयारियां हैं वो भी मुकम्मल कर ली गई हैं और इसके साथ साथ अगर सिनेमाज और थिएटर की बात करते चलें तो सिनेमा घरों और थिएटर्स को भी जो है वो 10 रोज़ के लिए मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। वसीम शहजाद, बहुत शुक्रिया। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान का मुहर्रमुल हराम के इंतजाम का जायजा के लिए मनकीरा का दौरा, मुंतजमीन, सीओ म्यूनसिपल कमेटी और दीगर अफसरान हमरा थे। डिप्टी कमिश्नर ने जुलूसों मजालिस के मकामात का मुआयना किया, मुतल्लिका अफसरान को तमाम तर इंतजाम की हम्मा वक्त कड़ी निगरानी की हिदायत कर दी। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान का मुहर्रमुल हराम के इंतजाम का जायजा, मुंतजमीन, सीओ म्यूनसिपल कमेटी और दीगर अफसरान हमरा थे। डीपीओ मुजफ्फरगढ़ सैयद हसनैन हैदर का अलीपुर का दौरा, डिप्टी कमिश्नर सलमान खान लोधी भी डीपीओ के हमरा थे। डीपीओ ने इमाम बारगाहों, जुलूस की गुजरगाहों का जायजा लिया। डीसी की इंतजामिया को सफाई के बेहतरीन इंतजाम करने की हिदायत। इस मौका पर डीपीओ का कहना था कि मुहर्रमुल हराम के लिए सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। डीपीओ मुजफ्फरगढ़ का अलीपुर का दौरा, डीपीओ ने इमाम बारगाहों, जुलूस की गुजरगाहों का जायजा लिया है। अब आपको बताएं, वज़ीर-ए-आला पंजाब मोहसिन नकवी की हिदायत पर सफीराने अम काफिला मिंशराबाद पहुंच गया। असिस्टेंट कमिश्नर अहमद जावेद चीमा और डीएसपी हसन जतोई ने मेहमानों का इस्तकबाल किया। सफीराने अम काफिले को अंजुमन ताजरान और सहाफियों ने भी गुलदस्ते पेश किए हैं। इस बारे में मजीद जानेंगे शेख गुलाम मुस्तफा नदीम से, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, सफीराने अमन का काफिला मुहर्रमुल हराम के हवाले से अमन व अमान बरकरार रखने के लिए आज मिंशराबाद का दौरा किया है। इस वक्त सफीराने अमन कॉन्फ्रेंस के जो काफिले के रहबर हैं हमारे साथ मौजूद हैं, मौलाना अब्दुल रसूल शरीफ साहब। इनसे बात करते हैं। सर, क्या कहेंगे, बहुत खूबसूरत गुलदस्ता सजा के लेके आए उलमा इकराम का, इसमें तमाम मसालिक उलमा इकराम को देख के बड़ी खुशी हुई, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं मीडिया का मशकूर हूँ कि और बिलखुसूस हमारे जो इंतज़ामिया हैं यहाँ तहसील मिंशराबाद के एसी साहब और डीएसपी साहब और सिक्योरिटी इदारे और तमाम मसालिक के जितने भी दोस्त हैं, सब के आपस में जो कोऑर्डिनेशन है इस पे हमें बहुत खुशी हुई है और यहाँ से हमें मोहब्बतों की खुशबू मिली है और जो अमन का एक अमली जो है मुज़ाहरा किया गया है। मेरे साथ अल्लामा मसूद कासिम कासमी साहब जो सूबाई मेंबर हैं इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के, वो भी साथ हैं और इसी तरह अल्लामा जनाब मुदस्सर अब्बास नकवी साहब जो अहले तशरीह हज़रात के को लीड कर रहे हैं, वो भी हैं। मौलाना मोहम्मद अहमद साहब अहले हदीस मसलक के। हम सब एक ही गाड़ी में सफ़र कर रहे हैं और एक ही जगह हैं। ये अपने किरदार से मैसेज दे रहे हैं कि हम एक हैं, एक हैं, एक हैं, हम में कोई भी दूसरा नहीं है। जी बिल्कुल, इनका कहना था कि हम एक हैं, हम एक हैं। तमाम मसालिक के तमाम उलमा इकराम, तमाम मुकातिल फ़िरके के लोग एक ही जगह जमे हैं और इंशाअल्लाह ताला मुहर्रम और हराम को बड़ी खूबसूरती और अमन-अमान तरीके से गुजारा जाएगा। जी, यहाँ बात करें आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की मुल्तान आमद। निश्तर मेडिकल यूनिवर्सिटी ऑडिटोरियम में तरक्की पाने वाले पुलिस अफसरान को रैंक लगाने की तकरीब। आईजी पुलिस ने तरक्की पाने वाले अफसरान और अहलकारों को नए ओहदों के रैंक लगाए। एडिशनल आईजी पुलिस जतोई पंजाब मकसूदुल हसन आरपीओ और सीपीओ मुल्तान भी हमरा थे। 495 कांस्टेबल्स को हेड कांस्टेबल, 390 हेड कांस्टेबल्स को असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, 247 असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर्स को सब इंस्पेक्टर और 39 सब इंस्पेक्टर्स को इंस्पेक्टर पर तरक्की दे दी गई है। मुल्तान डायरेक्टर जनरल एमडीए की वासा और एमडीए के अफसरान के साथ मीटिंग। अफसरान ने डायरेक्टर जनरल एमडीए को तमाम डायरेक्टोरेट्स की कारकर्दगी बारे ब्रीफिंग दी। डायरेक्टर जनरल एमडीए की मुलाजमीन के सर्विस रिकॉर्ड और एडमिनिस्ट्रेशंस को डिजिटल वासा के रिकवरी टारगेट्स को जल्द पूरा करने और मुहर्रमुल हराम के जुलूस रूट्स पर सिवेज और पिच वर्क के मसाइल को फौरी तौर पर हल करने की हिदायत जारी कर दी।
कमिश्नर डीजी खान डॉक्टर नासिर महमूद की ज़ेर सदारत डिविजनल अमन कमेटी का इजलास आरपीओ डीजी खान, कैप्टन रिटायर्ड सजाद हसन खान और दिगर मौजूद थे। डीजी खान डिवीजन के डेप्यूटी कमिश्नर्स, डीपीओज और दिगर अफसरान ने इजलास में शिरकत की। डेप्यूटी कमिश्नर्स महर शाहिद जमान लक, मोहम्मद सलमान लोधी, खालिद परवेज, डॉक्टर मंसूर बलोच ने मुहर्रम उल हराम पर इंतजामात के हवाले से ब्रीफिंग भी दी।